بہت سارے مخیر حضرات ہیں اور اللہ نے ان کو توفیق بھی دیا ہے دولت بھی دیا ہے تو اس حوالے سے وہ ہمارے ساتھ تعاون کر ان کو جو ہے 20-20 من ہم نے لکڑی دیا تھا اور یہ بھی آپ یقین کر لیں کہ ہمارے لوگ ہی دیتے ہیں کہ باہر سے مطلب کسی کے پڑھنے کی عادت سی مجھے پڑی عادت سی مجھے پڑی ہے اسی سبب سے فرشتوں سے دوستی ہوئی ہے جاتے جاتے اترم بوپن ما شاء الله جو محترم مارشل صاحب یہ کیا پسی دی اہتمام بن لو سامجو 2012 نے ما شاء الله 2012 نے ہر سال سام سام شادی ہو بن جو ایوریج پر جو ایوریج سین پس کے دے اعلی 32 جوڑے چکسوں بن جو 28 جوڑے چکسوں ما شاء الله جو باقی شوری کا 8 جوڑا 12 جوڑا نیا نیا لے چوں ما شاء الله جو نہیں آیا اعلی جو بھی نو یہ شادی علاوہ جو ایتاں یہ کا دیون جانے سے اہتمام پوئی تاں پیسی ہوتی ما شاء اللہ جو ما شاء اللہ خدا بات چاہتے ہیں یہاں زیارت کرنے کے بعد اجتماعی دعا یا تقریب کے بعد